ملال ترمين تسال يكنا بو بيال مسكي بري حلالو ملال ترمين تسال يكنا بو مال بيالن كري حلالو ملال سسال ناب پیال مسکی لو خیال چانے میں دل چوتو شل بو مال پوشن کرائی حلالو بو مال پوشن کرائی حلالو بو مال پوشن نسیم بوزم سبال دامن کمد ہند چو شکار تھاران نسیم بوزم سبال دامن کمد ہند چو شکار تھاران بو شوق جانے شکار اندر پنون یہ سر ہے ترائی حلالو بو شوق جانے شکار اندر پنون یہ سر ہے ترائی حلالو ملال سسال بو پیال مسکی لو خیال جانے میں دل چوتو شن بو مال پوشن چھ جلت کس تو ریسوز میانے فراق چانیو یہ ساز وایان چھ جلت کس تو ریسوز میانے فراق چانیو یہ ساز وایان یہ زیرو بم کس سے بوز ناوی بو بال ید وی مرائی حلالو یہ زیرو بم کس سے بوز ناوی بو بال ید وی مرائی حلالو ملال ترویت سال بو پیال مسکی لو خیال چانے میں دل چوتو شن بو مال پوشن تسائی رودو بزائی کور تس رٹوت ملالائی وہ نئی چکے میں کیا تسائی رودو بزائی کور تس رٹوت ملالائی وہ نئی چکے میں کیا بنیر چی پت پت کران گدائی بنو جدائی زرائی حلال بنیر چی پت کران ای بنو جدائی لو ملال ترویت سال بو پیال مسکی
لو خیال جانے میں دل چو توشن بو مال پوشن وانان چو مجور سروشی اکنا دما بیکنا قطع کرکنا وانان چو مجور سروشی دما بیکنا قطع بوبان شان سازوائے تران نوی نوی پرائی حلالو بوبان شان سازوائے تران نوی نوی لو ملال درویچ سال بو پیال مسکی لو خیال چانے میں دل چو توشن بو مال پوشن لو بو مال پوشن کرائی حلالو بو مال پوشن پردگارہ کر دید لدن دادن شفا یا اللہ کر مرزدارن مرزن شفا یا اللہ کر کرزدارن کرزن ادا یا اللہ لکڑ معصوم بچی آخش بیمار وینٹی لیٹرز بڑھ پردگارہ تمس کر شفائی کامی اے اللہ تمس کر شفائی آجیل آتا میانی خدایا مگان چیت جماعت اس مزیم بیمار تمن کر شفا یا اللہ یم بی اولاد تمن کر ایت اولاد اتا یا اللہ تمن کر اولاد سوال یا اللہ یہ من سے اولاد عطا کرت خدایا تی منہو تی ہن رتبہ اے اللہ عزد پوز من نک توفیق یا اللہ عزد پوز اس پر عمل کر نک توفیق یعنی خدایا یا جماعت اس کرنا رز گلزار خدایا یا علاق کرن آباد ربا اینین کارن کر برکت یا اللہ اینین زیارات اس کر برکت یا اللہ مگان چی مسجد کرن آباد اے اللہ یم یوت ایمان دورو نزدیک بڑی ہن یوت یون کر قبول خدایا یا این خان کر آباد آمین وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آلہ وصحابی والبیت اجمعین معزز و مکرمی سامعین حضرات نوجوانان ملت اسلامیہ دور و نزدیک سے آئے ہوئے اللہ کے بندوں منتظمین حضرات السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ جزاکم اللہ خیرہ و جزاکم اللہ عسن الجزا فی الدارین اللہ رب العزت اس کن چو لاک لاک شکرت سنا یہ میں اللہ رب العزت بے اکلیٹن یا جمعی کس موقع سپیٹ ایسی جمع کس نک توفیق عطا کر اور اس کے دن پنیو عارضی گرو من نبر انیس پاک گرس مسجدن ایسی نک توفیق حمد و سنا پت حسن لا تیداد درودن ہندل جناب حضرت رسول اکرام صلی اللہ علیہ وآلہ علی وآصحابی وسلم اینجس محبت اشکست لولس مند تو اتبغ یہ جمع سبدی عزیز ساتھیو پیتمی جمعہ او سسن بتوہن جس خدمت اس مظاہر کے چونکہ آل جمع کشمیر تحریک سوت الاولی کی طرف او اس میں سو جمعہ ماغم کرال پورہ ساندر تبارحال مرکزو کے امساد تیائی سے حکم چواتن تم سات چھے سر تسلیم کرت سر خم کرت تت حکم استعمیل کرن یہ مجھے اپنی طرف کوئی خواہش نہیں ہے کہ بگت سے شنگل پورت رہید بے کنجائی جمعہ پر
پرنی ایشن میں دلی خواہش کی البتہ اش مرکز پہ من فالو کرن اش پہ من آل جو کشمیر تحریک صوت الاولی قوانین فالو کرن تو یمن چیزن پر چاہیس گوڑے اگریمنٹ گرمود کن ساتھ ہے کی جمعہ گوڑنے کوئی جمعہ تیت کن ساتھ ہے کی دویم جمعہ تیت کن ساتھ ہے کی گھنٹ جمعہ یت ایش آل جو کشمیر تحریک صوت الاولی طرف لیکن یم ساتن کن جمعہ چھوٹن تم ساتن چھنو یہ تک عوام میں وانن کے نوز آز پھوٹن کان جمعہ گز دویمی جمعہ کرتا ہوں ریسٹ یہ نہیں ہوتا ہے لیکن کن ساتھ ہے کہ اک جمعہ تفرد کن ساتھ ہے کہ زو جمعہ تفرد کیا ہے مرکل شو کن جائے چھنو ہے کن کن جائے چھنو تم آئی تنظیمی کام آسن تنظیمی لیولی ہنس کام آسن تیمن چیزن پر چھوئے سے سرخم کرن طلب بیک کرن بارحال بیم منتظمین آسن تیمہ آسن انٹرفیر کران ات چیز سویتن یہ منتظمین آسن یہ آؤٹ سائیڈ آسن باڈی مز آسن کے وہ اس سے کنارہ کش رہے تیم کرن ات مز انٹرفیر کے برائی مہربینی اگر منتظمین یہ من کہاں تیمہ سلا آسن یہ مجھے خود فون کر سکتے ہیں خود مجھے بول سکتے ہیں خود مجھے کہہ سکتے ہیں بوشو زمن مدبان گزیرش کران تا چیز اس کی یہ کرن تیمہ خاص خیال خاص توجہ تھا وندم تا کن تا چیز اس کن اللہ تعالیٰ کر انشاءاللہ جزائے خیر آتا تو برحال از شو ماہی زی قدہ چلا ماہی زی قدو چو از غالباً ستویم تاریخ شتویم تاریخ ستویم تاریخ شو از ماہی زی قدہ تین وول چو ماہی زی الحجہ حجاج کرامن ہی کثیر تعداد چوینگن ہر میں باکس اندر اللہ تعالیٰ کرن قبول تیہن دی حاج اور سو حاج بنائین سانی خطر باعث نجات اور یہ میں امت باپت بنائین باعث رحمت بارال آیت مبارکہ اس میں توہی برون کن تلاوت کر اس سور میں سے باری ہیں آیت مبارکہ اتمن شو اللہ رب العزت واضح فرماوان کی اساسا عبادت و گر پروردگار عالمین منتخب کر ساروی برون ساشا شو مکہ مکرمہ کیا جی یہود و نصارہ تان دیوان مسلمان تیمویز دبا کہ شاید چھو افضل گر بیت المقدس شاید چھو آلہ گر بیت المقدس تیمویز بیت المقدس زیادت کیا دیوان ترجیح دیوان تیمویز بیت المقدس زیادت آلات مقام مول زانان لیکن آت ردس مذکر اللہ رب العزتن آیت مبارکہ تلاوت تیمن یہودو نصاران کر مخالفت پان ذات ذوالجلالی حضرت اللہ جل شانہ سنجھ آت کتاب اندر رب ذوالجلال اللہ رب العزت فرماما انا اول بیت وضع للناس بے شک ساروی بروٹ کر پروردگار عالمین پد لکن ہند باپت عبادت خطر کس گارے بائیتل نا بائیتل حرام کس یعنی خانے کعبہ خانے کعبہ کر پروردگاری عالمین ساروی خود بروٹ پد زہت وری بروٹ بیت المقدس خود یت بیت المقدس اس بروٹ گئنی حضرت آدم علی نبینا علیہ السلام عبادت تیلے اس نے کہیں تی پیغمبر بظاہر دنیا اس اندر بظاہر پت تاجدار کرب نو کیا کر تاجدارن بیان سو کرب بیان لیکن بظاہر کائنات اس منز کرن پروردگار عالمین کہیں پد یل کرن حضرت آدم علی نبی کینا علیہ السلام تو آدم علی نبی علیہ السلام سنیز دور اس منز چو خانے کابو گڑو کیا تو وقت کیوں میانو عزیز ساتھیو وقت کیوں میانو بزرگو تو دوستو اللہ رب العزت چھو فرما انا اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین دبا یہ ہوئی چھو گوڑی نو گر اس پروردگارن مقرر کر کمی خطر عبادت خطر اس خدایان مقرر کر عبادت خطر اس خدایان منتخب کر عبادت خطر وہدا للعالمین
العالمين اور يوهي گرچ هدايت وول اور ايد گرس برونکن چ هدايت ايد گرس برونکن چ رهنمائي رهبری يوهي گر بنو پروردگاري عالمين معززت متبرك ايد گرس متلق اور الله رب العزت بيان اور امی گرچ اس نیران کیا کرنے تواف کرنے زیارت کرنے حج کرنے بیت المقدس حج آون کرنے آوا کرنے گوتا امیوک دوپن پروردگارن امیوک کریو حج بلکہ فرمو پروردگارن تو کریو حج کہتے کھانے کابس یعنی بیت الحرام اسم حج کچو بیت الحرام اسم مکہ معظم اسم تو گویا امی لحاظ دوچی گر کیا عزت وول عالا مرتب وول برکت وول تریفعات وول آت گرس منش پروردگار عالمین اکھت ووہ رحمت نوزل کرن دوس منش آت گرس منش کسا رحمت اللہ آت منش شیر تیمن این خطر یم خانے کابس کیا کرن اللہ یم خانے کابس صرف توافیوت کرن